बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम फरमाने वाला है। मोहतरम सामाईन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिलाशुबा कुरान मजीद की तमाम आयात मुबारका फ़ज़ाइल व बरक़ात के एतबार से हर मुसलमान मर्द व औरत को फ़ायदा पहुँचाती है। जिस तरह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का कलाम कुरान पाक, इसका हर हर लफ्ज़, हर हर आयात, हर हर सूरत, इसके अंदर बेशुमार ख़जाने हैं, फैज़ व बरक़ात हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के कलाम के अंदर बहुत ही ज़्यादा तासीर, रूहानियत और कमालात हैं। कुरान मजीद को पढ़ना और सुनना बेशुमार फ़वाइद व बरक़ात के हसूल का सबसे बेहतरीन ज़रिया है। हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाते हैं कि हुज़ूर सरवरे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम में बेहतरीन शख्स वो है जिसने कुरान को सीखा और दूसरों को सिखाया। जिस तरह कुरान मजीद के दीगर आयात मुबारका अपने अंदर ख़वास व बरक़ात रखती हैं, इसी तरह आयतुल कुर्सी भी बुलंद व बाला शान व अज़मत वाली आयत मुबारका है। इसकी बहुत ज़्यादा फजीलत अहादीस मुबारका में बयान की गई हैं और बुजुर्गान दीन ने भी आयतुल कुर्सी के फ़ज़ाइल बयान फरमाए हैं। एक बहुत मशहूर वाक़या है कि हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि हुज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सदका फ़ितर की हिफाजत का काम मेरे सुपुर्द फरमाया। एक रात एक आने वाला आया और गल्ला भरने लगा। मैंने उसको पकड़ लिया और उससे कहा, मैं तुझे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में पेश करूँगा। तो कहने लगा, मैं मोहताज और अयालदार हूँ, सख्त ज़रूरतमंद हूँ। चुनाचा मैंने उसे छोड़ दिया। जब सुबह हुई तो हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, तुम्हारे रात के कैदी का क्या हुआ? मैंने अर्ज़ की कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसने शदीद हाजत और अयालदारी का वास्ता दिया था, इसलिए मुझे इस पर रहम आ गया और मैंने उससे छोड़ दिया। हुज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, उसने झूठ बोला है, वो फिर आएगा। इस पर मुझे यकीन हो गया कि वो ज़रूर आएगा, इसलिए कि यह बात हुज़ूर सरवरे कायनात सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाई है। मैं रात के वक़्त इसके इंतज़ार करने लगा और इसी असना में वो आ गया और गल्ला भरने लगा। मैंने उसको पकड़ लिया और कहा कि तुझको हुज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की खिदमत अक़दस में पेश करूँगा। वो कहने लगा कि मुझे छोड़ दो, मैं मोहताज और अयालदार हूँ, अब नहीं आऊँगा। मुझे फिर इस पर रहम आ गया, मैंने उसे छोड़ दिया। जब सुबह हुई तो हुज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, रात तुम्हारे कैदी का क्या हुआ? मैंने अर्ज़ की कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसकी गरियाजारी पर फिर मुझे रहम आ गया और मैंने उसको छोड़ दिया। हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, इसने तुमसे झूठ बोला है, वो फिर आएगा। चुनाचा मैं इसके इंतज़ार में था, वो फिर आ गया और गल्ला भरना शुरू हो गया। बस मैंने इसको पकड़ लिया और कहा कि आज तो तुम्हें मैं नहीं छोड़ूंगा और हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास तुम्हें ज़रूर लेकर जाऊंगा। वो बोला, तुम मुझे छोड़ दो, मैं तुम्हें ऐसे चंद कलामात सिखाता हूँ जिनके पढ़ने से अल्लाह ताला तुझे नफ़ा देगा। वो ये है कि जब तुम सोने लगो तो आयतुल कुर्सी पढ़कर सोया करो, इससे अल्लाह ताला तुम्हारी हिफाजत फरमाएंगे। सुबह तक ये आयत तुम्हारी अल्लाह ताला की तरफ से निगहबान होगी और शैतान तुम्हारे नज़दीक नहीं आ सकेगा। चुनाचा मैंने फिर उसे छोड़ दिया। जब सुबह हुज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की खिदमत में हाजिर हुआ तो हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, तुम्हारे कैदी का क्या हुआ? मैंने अर्ज़ किया कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसने मुझे चंद कलामात सिखाए हैं जिनसे अल्लाह ताला नफ़ा देगा। हुज़ूर सरवरे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, इसने आयतुल कुर्सी पढ़कर सोने वाली बात सच कही, हालांकि वो खुद बहुत बड़ा झूठा है। क्या तुम जानते हो कि वो 3 रात तक आने वाला चोर कौन है? मैंने अर्ज़ की कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं नहीं जानता।
حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ وہ شیطان تھا۔ اللہ رب العزت کے کلام مقدس کے اندر یہ کہ ایسی آیات ہے جس کو آیت الکرسی کہا جاتا ہے۔ آیت الکرسی جب نازل ہوئی تو اس کے ساتھ 70,000 فرشتے اترے، یعنی کہ آیت الکرسی کو اللہ رب العزت نے ایسے پروٹوکول کے ساتھ نازل فرمایا۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام کے علاوہ 70,000 فرشتے آیت الکرسی کے نزول کے وقت ساتھ اترے۔ اس آیت کے اندر 18 مرتبہ اللہ رب العزت کا اسم مبارک ہے۔ ایک آیات کے اندر 18 مرتبہ اللہ رب العزت کا نام مبارک آتا ہے۔ جو شخص ان آیتوں کو ہر روز ہر نماز کے بعد پڑھا کرے گا، شیطان کے وسوسے اور سرکش شیطان کے مکر و فریب و ایذا سے محفوظ رہے گا۔ اگر فقیر ہوگا تو مالدار ہو جائے گا، اور حق تعالیٰ اس کو ایسے طریقے سے روزی عطا فرمائیں گے جس کا اسے وہم و گمان بھی نہ ہوگا۔ صبح شام اور گھر میں داخل ہوتے وقت اور بستر پر لیٹتے وقت ہمیشہ پڑھنے سے ہر قسم کی بیماری سے محفوظ رہے گا، صحت نصیب ہوگی اور ہر قسم کے خوف اور اندیشے سے محفوظ رہے گا۔ اگر ان آیات کو ٹھیکری پر لکھ کر گلے میں رکھ دیں تو وہ چوری اور گھن سے محفوظ رہے گا، برکت ہوگی۔ اس آیات کو دکان میں یا مکان میں اونچی جگہ رکھ دیں تو رزق میں زیادتی ہوگی، فاقہ نہ ہوگا اور وہاں چور نہ آ سکیں گے۔ آیت الکرسی کے 170 حروف ہیں۔ جو شخص اس تعداد کے مطابق آیت الکرسی پڑھ کر حق تعالیٰ سے جو مراد مانگے گا انشاءاللہ وہ مراد ضرور ملے گی۔ درجہ اور مرتبہ میں ترقی ہوگی، رزق میں اضافہ ہوگا، قرض ادا ہو جائیں گے، اور شیطان اور جنات کی شرارت سے محفوظ رہے گا، عمر بھر عیش و آرام سے رہے گا، اور کوئی شخص قول یا فعل سے کسی قسم کا ایذا نہ پہنچا سکے گا، لوگوں کی نظروں میں معزز و مکرم بن جائے گا۔ جو شخص بے روزگار ہو، ملازمت نہ ملتی ہو، اسے چاہیے کہ یا غنیو یا فتاح یا رزاق 3001 مرتبہ پڑھ کر آیت الکرسی 100 مرتبہ پڑھے، انشاءاللہ نوکری مل جائے گی۔ نمک کی چھوٹی کنکریاں لیں اور ہر کنکری پر 7 مرتبہ آیت الکرسی پڑھ کر دم کریں، ایک کنکر روزانہ چوسیں، بلغم دور ہو جائے گی۔ جو شخص ہر نماز کے بعد 1 مرتبہ آیت الکرسی پڑھ لیا کرے، انشاءاللہ اس کے پاس شیطان نہ آ سکے گا۔ اور اگر کوئی شخص آیت الکرسی 1300 مرتبہ پڑھے گا، سب حاجتیں پوری ہوں گی، اور ظالم اور جابر حاکم مہربان ہوگا۔ مرگی کے مریض پر 11 مرتبہ پڑھ کر پھونکیں، اس کا دورہ دور ہو جائے گا۔ اگر رات کو سوتے وقت 3 مرتبہ پڑھیں تو گھر چور، ڈاکو، اسیب، جن سے محفوظ رہے گا، اور انسان ڈراؤنے خوابوں سے بچا رہے گا۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ آیت الکرسی پڑھ کر اپنے نفسوں کو مضبوط قلعے میں محفوظ کر لیا کرو۔ ایک شخص نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میرے گھر میں خیر و برکت نہیں ہے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تم آیت الکرسی کیوں نہیں پڑھتے؟ ہر طرح کی مشکل، مصیبت اور سختی دور کرنے کے لیے آیت الکرسی کے وسیلہ جمیلہ سے بارگاہ الہی میں دعا مانگنے سے مطلوبہ مقصد میں جلد کامیابی ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ دعا کو شرف قبولیت بخشتے ہیں۔ آیت الکرسی میں چونکہ اسم اعظم ہے، اس لیے آیت الکرسی پڑھنے سے بے شمار مشکلات حل ہوتی ہیں۔ ایک حدیث پاک میں آتا ہے کہ جب کوئی مصیبت اور سختی کے وقت سورۃ بقرہ کی آخری آیت مبارکہ اور آیت الکرسی پڑھے گا، اللہ تعالیٰ اس کی فریاد رسی فرمائیں گے۔ مشکلات میں گرے ہوئے اور پریشان حال لوگوں کے لیے آیت الکرسی پڑھنے سے بفضل باری تعالیٰ مشکلات رفع ہوتی ہیں، پریشانیاں دور ہو جاتی ہیں، اور بیماریوں سے اللہ تبارک و تعالیٰ شفائے کاملہ سے نوازتے ہیں۔ بکثرت آیت الکرسی کا ورد کرنے والے مرد و عورت پر اللہ تعالیٰ اپنا خصوصی فضل و کرم نازل فرماتے ہیں۔ حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے عملیات میں تحریر ہے کہ جو کوئی آیت الکرسی پڑھ کر گھر میں داخل ہوگا، اللہ تعالیٰ اس کے گھر سے مفلسی کو دور فرما دے گا، اور اس کے گھر میں کبھی رزق کی تنگی نہ ہوگی۔ پروردگار عالم کشائش رزق عطا فرمائیں گے۔ جو مفلس و غریب آدمی یہ چاہے کہ اس کی غربت دور ہو جائے اور وہ دولت مند ہو جائے تو وہ ہر نماز کے بعد کثرت سے آیت الکرسی پڑھنے پر مدامت کرے، 40 یوم تک بلا ناغہ اسی طرح کرے، انشاءاللہ تعالی اس دوران ضرور فائدہ ہوگا۔
اور جب یہ محسوس ہو کہ مالی فائدہ ہو رہا ہے اور حسب توقع ہو رہا ہے تو پھر ہر روز بلا ناغہ 100 مرتبہ آیت الکرسی پڑھنے کا معمول بنا لے اور پڑھ کر اللہ تعالیٰ سے رزق حلال میں زیادتی و برکت کی دعا مانگے۔ انشاءاللہ تعالیٰ مفلسی و غربت جاتی رہے گی۔ ہر اچھے کام میں خیر و برکت اور بہتر نتائج کے حصول کے غرض سے کام کا آغاز کرنے سے پیشتر 313 مرتبہ آیت الکرسی پڑھیں اور پھر اللہ تعالیٰ سے دعا مانگیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ جس بھی کام کرنے کا ارادہ کریں گے اس میں کامیابی ہوگی اور اللہ تعالیٰ کام میں خیر و برکت پیدا فرمائیں گے۔ جو کوئی جائز طریقے سے دولت مند ہونے کا خواہاں ہو اسے چاہیے کہ وہ ہر روز بلا ناغہ 110 مرتبہ آیت الکرسی پڑھ لیا کرے۔ اس عمل کی برکت سے انشاءاللہ تعالیٰ غربت دور ہو جائے گی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ پردہ غیب سے دولت مندی کے اسباب پیدا فرمائیں گے۔ اس وظیفے کی مدامت کرنے سے فقیر بھی دولت مند ہو جاتا ہے۔ اگر کوئی بے روزگار ہو اور کوئی ذریعہ معاش نہ ہو تو اسے چاہیے کہ بکثرت آیت الکرسی پڑھا کرے۔ اگر کسی کی دکان اچھی بھلی چلتی ہوئی اچانک ٹھپ ہو گئی ہو، کاروبار سخت مندے کا شکار ہو گیا ہو، دکاندار حیران و پریشان ہو کہ اس کی دکان کی بکری کیوں نہیں ہوتی، تو اسے چاہیے کہ وہ دکان کھولتے ہوئے 3 مرتبہ آیت الکرسی پڑھ لیا کرے۔ انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ برکت عطا فرمائیں گے اور اس کی دکان خوب چلے گی۔